السلام علیکم دوستو، ہیلتھ کیئر کی جانب سے میں ہوں محمد ہاشم۔ آج ہم آپ کو ریویو دینے جا رہے ہیں زوفے ٹیبلٹ پر۔ ان کے کیا یوزز ہیں، ان کی کیا بینیفٹ ہیں، اس کو کیسے استعمال کرنا ہے اور یہ کون سی کمپنی کی ہے، اس کے اندر کون سا فارمولا، یہ سب تفصیل جاننے سے پہلے سب سے پہلی میری سامعین سے گزارش ہے کہ پلیز میری ویڈیو کو لائک کر دیں۔ جو میرے چینل پر پہلی بار ہے ان سے گزارش ہے کہ پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولے تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ زوفے ٹیبلٹ ایک اچھی اور ٹاپ کلاس کمپنی کی ٹیبلٹ ہے۔ اس کے اندر جو فارمولا تیار کیا گیا وہ ہے فکسوفیناڈین، ایک زبردست قسم کا فارمولا، اور اس کو بنانے والی کمپنی ہے ای فارم، ایک زبردست قسم کمپنی جو پاکستان کی ٹاپ لیول کمپنیوں میں سے ایک اچھی بڑی کمپنی کی ٹیبلٹ ہے، جو کہ ایک ایسی ٹیبلٹ جو الرجی کے حوالے سے، ہر قسم الرجی کے حوالے سے استعمال کی جانے والی ایک بہترین قسم کی ٹیبلٹ ہے۔ خواہ آپ کو باڈی کی الرجی ہو یا نیزل الرجی ہو یا آنکھوں سے پانی بہتا ہو، تو آپ اس کو ہر قسم الرجی کے لیے استعمال کر سکتے ہیں۔ خاص کر ایسے مرض جن کا ناک مسلسل نزلہ رہتا ہے، یعنی کہ جس کو دائمی نزلہ کہتے ہیں، دائمی نزلہ، اور اس کے ناک سے پانی بہنا اور آنکھوں سے پانی بہنا، یا نزلہ زکام یا کھانسی رہتی ہے، تو ایک بار ضرور ٹرائی کریں، انشاءاللہ آپ کو اس کا اچھا اور مؤثر قسم کا رزلٹ ملے گا۔ ایک زبردست قسم کی ٹیبلٹ ہے، ایک بار ضرور ٹرائی کریں۔ اگر آپ کو مسلسل نزلہ رہتا ہے، بعض کا کچھ لوگ کے ہڈی کی ناک کی ہڈی کا مسئلہ ہوتا ہے جس کی وجہ سے ان کو مسلسل دہمی نزلہ رہتا ہے، اور ان کو بار بار چھینکیں آتے ہیں، جب رات کو سوتے ہیں تو سانس لینے میں ان کو دشواری پیش آتی ہے۔ اس کا طریقہ استعمال بھی میں آپ کو ساتھ ساتھ بتاتا چلوں، یہ کیونکہ 10 mg ٹیبلٹ ہے، ایک ٹیبلٹ روزانہ کی بنیاد پر استعمال کر سکتے ہیں یا اپنی ذاتی معالجے سے مشورہ کر کے اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ صبح شام بھی اس کو یوز کر سکتے ہیں۔ یہ ایک ٹیبلٹ روزانہ کی بنیاد پر رات کو سوتے وقت لیں، انشاءاللہ آپ کو اس کا اچھا اور مؤثر قسم کا رزلٹ ملے گا۔ اگر آپ کے آنکھوں سے پانی بہتا ہے، نزلے کی وجہ سے پانی بہتے ہیں، چھینکیں بار بار آتی ہیں، تو پھر بھی آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ طریقہ استعمال وہی ہے کہ ایک ٹیبلٹ روزانہ کی بنیاد پر استعمال کریں۔ اگر آپ کو زیادہ نوعیت کا مسئلہ ہے تو زیادہ اپنی ذاتی معالجے سے اوپین لے کر صبح شام بھی اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ ایک زبردست قسم کی ٹیبلٹ ہے جو کہ الرجی کے حوالے سے استعمال کی جانے والی ایک بہترین قسم کی ٹیبلٹ ہے۔ اس کے علاوہ اگر آپ کو باڈی کے کسی حصے پر الرجی ہے، باڈی الرجی ہے، خارش رہتی ہے، چنبل وا ہے، ایگزیما ہے، تو پھر بھی آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کے لیے بھی آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں، کیونکہ یہ مختلف قسم کی الرجی کے لیے چھینکیں آنا، نزلہ زکام، کھانسی، آنکھوں سے پانی بہنے کے ساتھ ساتھ باڈی والی الرجی پر بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ جسم کے کسی حصے پر بھی خارش ہے تو پھر بھی آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ طریقہ استعمال یہ ایک ٹیبلٹ صبح، ایک ٹیبلٹ شام، 5 سے 7 دن تک استعمال کریں۔ انشاءاللہ آپ کو ہر قسم الرجی سے، جو الرجی کا مسئلہ پیش ہے، سکن انفیکشن کا مسئلہ، سکن پر دانے نکل آتے ہیں، الرجی کے وجہ سے مسلسل کھردری ہوتی ہے، خارش ہوتی ہے، ایک ٹیبلٹ صبح، ایک ٹیبلٹ شام، 5 سے 7 دن تک استعمال کریں۔ انشاءاللہ بہترین قسم کا آپ کو اس کا رزلٹ ملے گا۔ باقی میں اس کے آپ کو سائیڈ افیکٹ بتاتا چلوں۔ اس کے سائیڈ افیکٹ ایسے، اس کے استعمال سے بعض کا آپ کو جسم میں پین شروع ہو جاتا ہے، دل کی دھڑکن سلو ہو سکتی ہے۔ اگر آپ ڈرائیونگ کر رہے ہیں یا سفر پر جا رہے ہیں تو پھر اس کو ہرگز استعمال نہ کریں، کیونکہ آپ کو اس کے نیند بھی آ سکتی ہے، کیونکہ ایک اینٹی الرجی کے ساتھ اینٹی اسٹامن ٹیبلٹ ہے، اس سے آپ کو نیند بھی آ سکتی ہے اور جسم پر درد اور جس کی جگہ جسم پر طاری بھی ہو سکتا ہے۔ ایک بار ضرور ٹرائی کریں، انشاءاللہ آپ کو ہر قسم الرجی کے لیے آپ کو راحت ملے گا۔ اگر میری ویڈیو اچھی لگی ہے تو میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ اپنا اور اپنے دوستوں کا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔